محبت واسه میره حسین دلی خوشی میری خوشی دلا رونا میرا رونا دلا دکھ میرا دکھ دلا سکھ میرا سکھ اگر آج تو اس پر خوش ہے فرش والے بھی سوال کو دیکھ لیں فرش والے بھی سواہی کو دیکھ لیں ارش والے بھی سواہی بھی دیکھ لیں شاہ سوار کو بھی دیکھ لیں سرخ رنگ کی پوڑی اٹھائی اپنے دانتوں میں ایک سیرا اس کا ایک نکر اپنے منہ میں رکھی اور دوسری نکر دوسرا گھوما حسین کے ہاتھوں میں تھمایا اب کی میرے لخت جگر میں ٹانکوں سے تھما کے رکھوں گا تو میری اس پر سوار ہو سبھی
6 منٹ میں گفتگو زیادہ کر لی ہے، میں معلوم خواہ ہوں وہاں علیہ نام اللہ